अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है मेरी प्यारी बहनों और भाइयों। अल्लाह करे जहाँ भी आप हों, अल्लाह पाक आपकी ज़िंदगी में बहुत सारी खुशियाँ लाए, आमीन। आज की वीडियो में मैं कोई अपनी कहानी, कोई अपनी ज़बानी, कोई मिरेकल नहीं सुनाने वाली। मेरी एक फ्रेंड है हमसाई, जो खुद सूरह बकरा पढ़ती हैं। वो मुझे अपनी बातें सुनाती रहती हैं। अल्लाह पाक उनकी परेशानियाँ दूर करे। उन्होंने 2 साल हुए हैं सूरह बकरा पढ़ी और खुद अपनी ज़िंदगी का एक वाक़या मुझे व्हाट्सएप पर वॉइस नोट में भेजा और उन्होंने खुद चाहा, उनकी अपनी फरमाइश पर उनकी ये बात बिना किसी कटिंग या एडिटिंग के मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी। इसलिए आज मैं सिर्फ इतना कहूँगी कि अब जो आप सुनने जा रहे हैं वो उनकी अपनी आवाज़ में उनकी अपनी कहानी है। मैं बीच में कोई कमेंट नहीं करूँगी, बस आप पूरी वॉइस सुने कि उन्होंने सूरह बकरा पढ़ी तो उनकी ज़िंदगी में क्या क्या तब्दीलियाँ आईं। तो चलिए उनकी वॉइस सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी प्यारी सी फ्रेंड के प्यारे से चैनल पे आप सबको खुशामदीद। अच्छा, आज मैं आपको बताऊंगी कि 2 साल पहले मैंने सूरह बकरा जो पढ़ना शुरू की थी, तो मेरी कोई ऐसी नीयत नहीं थी कि मैं ये पढ़ूंगी और मेरा ये काम हो जाएगा। ऐसे नहीं है, कुछ भी नहीं था। मौजज़े मैंने खुद देखे और उनको महसूस किया। महसूस कौन करता है? जिसके दिल में ईमान हो। मैंने जब सूरह बकरा शुरू की 2 साल पहले पढ़ना, तो मैंने ये नहीं कहा था कि मेरा ये काम हो जाए और फिर मैं जो है इसको कंटिन्यू करूँगी और अगर ना हुआ तो मैं छोड़ दूँगी। ऐसा नहीं था, बिल्कुल भी नहीं था। मैंने खुद सिर्फ नियत ये की कि मैं अल्लाह के लिए पढ़ूँगी, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी भी करनी चाहिए कि जो सिर्फ अल्लाह के लिए हों और अपना काम निकलवाने के लिए, अपना काम करने के लिए ना हो। तो मैंने सिर्फ यही नियत की थी कि मैं सिर्फ अल्लाह के लिए पढ़ी। कुरान पाक पढ़ना ही सिर्फ अल्लाह के लिए चाहिए। उम, ये अगर हम करेंगे ना तो हमारा ईमान मज़बूत भी हो जाएगा और ख़ुद हमारे काम खुद खुद हो जाएँगे। मतलब हमें माँगना नहीं पड़ेगा। और अगर हमारे काम ना भी हो रहे हों, तो भी हमारा ईमान मज़बूत हो जाएगा कि मतलब कोई बात नहीं है, अगर नहीं हुआ, ईमान मज़बूत कर देगा तो कोई बात नहीं, हो जाएगा। या अगर नहीं भी हुआ तो इसमें कोई अल्लाह की बेहतरी होगी। नहीं, ऐसा ईमान अल्लाह दे देते हैं जब आप अल्लाह के लिए कुछ पढ़ते हैं, कुछ करते हैं। तो अब मेरे साथ क्या हुआ कि जब मैं पढ़ती थी रात को, सो तो मैं पढ़ नहीं पाती थी। मैं शुरू में मुझे इतना रोना आता कि मैं पढ़ नहीं पाती थी। अच्छा, ऐसा क्यों हो रहा था मुझे खुद भी नहीं पता। जब भी मैं कुरान पाक तो पढ़ती थी, तो भी आता था, लेकिन जब मैंने सूरह बकरा पढ़नी शुरू की तो मेरा जो था ना, मैं पढ़ नहीं पाती थी। तो मुश्किल से मैं एक सफ़ा मुश्किल से पढ़ती थी और मैं बहुत मुश्किल से कंट्रोल करके रोना करके और फिर मैं दोबारा से शुरू करती और मैं बहुत मुश्किल से 2-3 सफ़े पढ़ पाती। सो ऐसा मैंने बाद में महसूस किया कि ये तो दिल की सफाई होना शुरू हो गई है और दिल धुलना शुरू हो गया है ना। ऐसा होता है ना, आँसुओं से दिल धुलना शुरू हो जाता है सबका। कोई होता है ना ऐसा, जिसका अगर वो चाहे तो। सो मैंने तो चाहा था। ऐसा नहीं था कि मेरी ज़िंदगी में कमियाँ नहीं थीं, कोई मतलब मिसिंग नहीं थी। हाँ, सब कुछ था, मिसिंग भी थी, कमियाँ भी थी, लेकिन मैंने उनको अहमियत नहीं दी थी। क्योंकि ये इंसान की चीज़ें अगर हम इसको अहमियत दें ना, तो फिर इसी के पीछे इंसान लग जाता है कि ये चाहिए, ये चाहिए, ये पढ़ लूँ तो ये हो जाएगा, ये पढ़ लूँ तो वो हो जाएगा। सो ना करें ऐसा। चीज़ें खुद ब खुद आपकी सही भी हो जाएँगी और आपको मिल भी जाएँगी, अगर तो आपकी नीयत सिर्फ़ अल्लाह के लिए हो तो। और अगर आप कर रहे हैं कि मेरा काम ये हो जाए, तो इसमें कोई वो नहीं है कि ना करें, आप करें, कोई बात नहीं, इसमें कोई बात नहीं है। तो मैं ना पढ़ना शुरू किया तो ऐसा दिल भी धुलना शुरू हो गया, गुनाहों पर बेचैनी होना हुई। मतलब आहिस्ता-आहिस्ता ना जो चीज़ें हमें बहुत अच्छी लगती थी, अट्रैक्टिव लगती थी, और वो मतलब जो जैसे गाना सुनना है ना, और ड्रामे देखना और एक्स-वाई-ज़ेड जो भी है, गेम्स खेलना। सो मतलब ये मुझे लगा कि ये फ़ालतू है, बिल्कुल टाइम ज़ाया है। ऐसा होता है ना, जो अल्लाह जब दिल को खोलना शुरू करता है, तो कुरान पाक पढ़ते हैं तो रोना आता है, ये कोई आम बात नहीं है।
ٹھیک ہے، میریکلز میری زندگی میں نے خود محسوس کیے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ اب میں نے پڑھا تو میں نے فوراً سے مجھے گھر مل گیا اور مجھے گاڑی مل گئی اور میرا بینک بیلنس اور زبردست ہو گیا. ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. ہاں لیکن گھر میں برکت خود میں نے محسوس کی، جو میں نے کبھی زندگی میں مجھ سے ایک جو کہیں کہ سیونگ نہیں ہوتی تھی مجھ سے، وہ میری ہونے شروع ہو گئی تھی. جیسے میں خود محسوس کروں کہ میں کتنا بھی خرچ کر لوں تو بھی الحمدللہ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ اس میں برکت ہے. اور ایسا نہیں ہے کہ ہم کسی کی ہیلپ نہیں کرتے، ہم ہیلپ بھی کرتے ہیں. سو دل میں بے چینی نہیں ہے. اور یہ بھی ہے کہ آپ کیسے ڈیل کرنا آتا ہے نا، لوگوں کو ڈیل کرنا آتا ہے آپ کو، کیسے آپ کسی کو سمجھنے لگتے ہیں کہ بھائی اگر ہم یہ کریں گے تو گھر میں مطلب یہ ہو جائے گا اور ہم نہ کریں. تو یہ ہے کہ مطلب بچوں کو سمجھانا، ان کی تربیت کرنے میں آپ کی اللہ کی طرف سے ایک مدد آ جاتی ہے کہ بھائی اب سے میں بہت چینج تھی. اب مطلب غصہ بھی کم، اور مطلب ڈیل کرنے کا طریقہ ماشاء اللہ الحمدللہ کافی چینجنگ ہے بہت. اور سب سے ایک بڑی بات میں آپ کو بتاؤں، سب سے بڑی بات کہ یہ جو ہم پڑھتے ہیں سورہ بقرہ، اس کی نیت اگر ہم کریں تو اگر نہ ہو تو کیا ہم پڑھنے چھوڑ دیں گے؟ ایسا نہیں ہے. اللہ نے خود کہا ہے کہ شیطان آپ کا کھلا دشمن ہے. تو جب آپ اس کے اگینسٹ کام کریں گے تو ظاہر سی بات ہے وہ ریئیکٹ کرے گا نا، ہے نا. اب کوئی بھی شخص ہے، آپ اس کے خلاف کام کریں گے تو وہ ریئیکٹ کرے گا نا. ایسا ہی ہے، شیطان بھی ایسا ہی کرتا ہے. اور صرف ایک ہمارا اللہ ہے کہ وہ اگر ہم اس کے اگینسٹ کام کریں تو ہمیں وہ نہیں، ایسی تکلیف نہیں دیتا جس تکلیف شیطان دیتا ہے ہمیں. تو یہ تو اللہ کی طرف سے ہمارے لیے گفٹس ہیں جو ہم اس کو اگنور کر کے اور اپنی زندگی میں بہت خوشیاں مناتے ہیں اور خوش رہتے ہیں. گانا سن لیا، فضول ٹائم ضائع کر لیا، نماز چھوڑ دی، اور اللہ پھر بھی پکڑ نہیں کرتا. یہ ڈھیل ہوتی ہے اللہ کی طرف سے، یہ مہلت ہے جو ہم سمجھتے نہیں ہیں. تو اور یہ جو میری زندگی میں مطلب ہوا 2 سالوں میں، کافی چینجنگ آئی ہے. لیکن یہ جو وہی محسوس کرے گا جو ایمان اس کے دل میں ہوگا. وہ یہ نہیں کہے گا کہ اگر اب میرا گھر تو اب میں تو پڑھ رہی ہوں تو اب کیا کروں، میرے تو بچے بدتمیز ہو رہے ہیں، میرے بچوں پہ اثر ہو رہا ہے، بیمار ہو رہے ہیں. اب یہ اللہ پہ کیوں ہم مطلب شک کرنے لگتے ہیں؟ شیطان پہ شک کیوں نہیں آتا ہمارا کہ ہم کچھ اور بھی تو غلط کر رہے ہوتے ہیں نا، نمازیں بھی تو ہم چھوڑ رہے ہوتے ہیں نا، ہم کسی کو تکلیف بھی تو دے رہے ہوتے ہیں نا. تو یہ تو شیطان کے کرنے کے کام ہے. جو ہمارا دھیان اس طرف کیوں نہیں جاتا، ہمارا دھیان اللہ کی طرف کیوں چلا جاتا ہے کہ جب ہم اللہ کا کلام پڑھتے ہیں اور کچھ الٹا ہو جاتا ہے تو ہم کہتے ہیں ہائے اللہ، اس وجہ سے میرا کام الٹا ہو رہا ہے، اب میں یہ چھوڑ دوں گی. کیسا عجیب وار کرتا ہے شیطان ہم پہ اور ہم سمجھ ہی نہیں پاتے ہیں. اور رشتوں کا بچ جانا، ٹوٹتے ٹوٹتے بچ جانا، یہ بھی ایک میریکل ہوتا ہے. میری زندگی میں بھی ہوا ہے. تو آپ میں سے جو بھی بہنیں ہیں، جو بھی بھائی ہیں، اگر تو آپ کو ابھی بھی شک ہے کہ اگر آپ کچھ پڑھتے ہیں، مطلب بقرہ سورت ہے، کوئی بھی ایسی چیز ہے جو آپ اللہ کی طرف سے بھیجی گئی ہے وہ پڑھتے ہیں، تو اس کا جو طریقہ کار ہے آپ اس کو فالو صحیح نہیں کر رہے ہوتے شاید. یا تو آپ اوور ہو جاتے ہیں یا پھر آپ اس کو چھوڑ دیتے ہیں بیچ میں. تو ایسا نہیں کرنا. پڑھیں آپ اس کو سورہ بقرہ کی جو آپ پڑھیں گے روز ضروری نہیں ہے کہ آپ اگر پڑھ نہیں پا رہے ہیں اور ایک ہی نشست میں آپ زبردستی پڑھ رہے ہیں، اس کی تجوید الٹی سیدھی ہو رہی ہے، ایسا نہیں کرنا. آپ کو جتنا بھی آتی ہے، جتنا بھی آپ سہولت سے پڑھیں، آپ پڑھیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری سسٹر ہیں جن کا یہ چینل ہے، انہوں نے 7 ڈیز چیلنج دیا ہے، بہت زبردست تھا. وہ آپ اس کو سننے اور صحیح طرح اس کو فالو کریں کہ بھئی خیرات بھی کرنی ہے، جھوٹ بھی نہیں بولنا، وعدہ خلافی نہیں کرنی، کسی کو تکلیف نہیں دینی ہے. تو جب یہ سب ہم کریں گے تو ہم پہ کیوں کوئی شیطان وار کرے گا؟ ذکر کریں گے ہم صبح و شام کے، صبح و شام کے ذکر تو مسٹ ہیں، آپ لازمی کریں اس کے ساتھ ساتھ. تو پھر تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا نا، کچھ بھی نہیں ہوگا. یہ یقین اللہ کی طرف سے مانگیں، دعا میں مانگیں کہ یقین، یہ ایمان مضبوط ہو جائے ہمارا. اس کے بعد پھر آپ دیکھیے گا کچھ بھی نہیں ہوگا.
مطلب ہمارا ایمان ہی بہت کمزور ہے نا، شیطان ہم پہ حاوی ہو جاتا ہے، تو اس کو حاوی مت ہونے دیں۔ اگر آپ کو میری باتیں اچھی لگی ہیں، صحیح لگی ہیں تو ریئیکشن دیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھیں آپ نے سنا، انہوں نے خود کہا کہ ان کی زندگی میں کوئی واضح ایک دم سے آنے والی تبدیلی نہیں ہوئی، لیکن ان کی زندگی میں برکت آ گئی۔ جہاں پہلے صرف روز کا گزارا مشکل ہوتا ہے، وہاں اب اللہ نے ان کی اتنی گنجائش پیدا کر دی کہ گزارا بھی ہو جاتا ہے اور ان کی سیونگ بھی ہو جاتی ہے ماشاءاللہ، اور ان کے گھر میں کوئی پریشانی نہیں ہوتی، کوئی لڑائیاں جھگڑے نہیں ہوتے ماشاءاللہ۔ تو اگر آپ بھی برکت، صبر اور اللہ کے کلام پر یقین رکھتے ہیں تو اس سلسلے کو فالو کیجیے۔ اللہ پاک آپ سب کی پریشانیاں دور کرے، آمین۔ جزاک اللہ۔